جنوبی برازیل میں شدید بارش کی وجہ سے ساحلی شہروں میں سیلاب آنے کے بعد ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ برازیل میں برسات کا موسم جنوری سے لے کر جولائی تک نارمل درجہ حرارت 30 ڈگری تک رہتا ہے اور اس دوران بارشوں کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ لیکن اس دفعہ جنوری میں برازیل میں خوفناک برسات، جس نے گزشتہ 66 سالوں میں تیسری سب سے زیادہ بارش کا ریکارڈ قائم کر دیا، جہاں تقریباً 3 گھنٹوں کے دوران 125.4 ملی میٹر بارش ہوئی، جس کے نتیجے میں شہر کا نظام دھرم بھرم ہو گیا اور پانی ساؤ پالو کے سب وے سسٹم میں داخل ہو گیا، جبکہ متعدد گاڑیاں سیلابی ریلوں کی نظر ہو گئی اور ہزاروں لوگ پھنس گئے۔ ویڈیو میں جزوی طور پر ڈوبی ہوئی کاریں دکھائی دیتی ہیں۔ لوگوں کو بھی کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ پلیز سبسکرائب دا چینل فار مور ویڈیوز۔